KCN में आपका स्वागत है। मैं किंग हमीद। तब्दीली की और उसने तसव्वुर और ख्याल को और हमारी सोच और फिक्र को किस नाम पर जानवर ज़बा होना चाहिए, किसका नाम लेकर जानवर ज़बा किया जा सकता है, उसकी इस्लाह की। और यूं कहा लियज़कुरुस्मल्लाहि अला मा रज़क़हुम मिन बहीमतिल अनआम, चौपायों के तौर पर, जानवरों के तौर पर अल्लाह ताला ने तुम्हें जो अता फरमाया है, जो रिज़्क़ दिया है, अला मा रज़क़हुम, अल्लाह ताला ने तुम्हें जानवरों की शक्ल में जो अता फरमाया है उस पर तुम अल्लाह का नाम ले सको, ताकि तुम उस पर अल्लाह का नाम ले सको। चुनांचे इस्लाम में ये बात तय है, किसी भी जानवर के हलाल होने के लिए अल्लाह का नाम जरूरी है। ज़बह सिर्फ अल्लाह के नाम पर हो सकता है। हम अपनी इस गलत फहमी को दूर करें कि कुर्बानी के मौके पर जो जानवर ज़बह होते हैं ये अब्बा के नाम का, ये अम्मी के नाम का, ये हुजूर के नाम का, ये फुला हजरत के नाम का, ये नाम ज़बह के वक्त में हरगिज नहीं लिया जाता। खुदा ना खास्ता अगर ज़बह के वक्त में हमसे ये गलती होती है तो फिर ये कुर्बानी हमारी कुर्बानी नहीं बल्कि वो जानवर मय्यत और मुर्दे के हुक्म में हो। तब्दीली की और उसने तसव्वुर और ख्याल को और हमारी सोच और फिक्र को किस नाम पर जानवर ज़बा होना चाहिए, किसका नाम लेकर जानवर ज़बा किया जा सकता है, उसकी इस्लाह की। और यूं कहा लियज़कुरुस्मल्लाहि अला मा रज़क़हुम मिन बहीमतिल अनआम, चौपायों के तौर पर, जानवरों के तौर पर अल्लाह ताला ने तुम्हें जो अता फरमाया है, जो रिज़्क़ दिया है, अला मा रज़क़हुम, अल्लाह ताला ने तुम्हें जानवरों की शक्ल में जो अता फरमाया है उस पर तुम अल्लाह का नाम ले सको, ताकि तुम उस पर अल्लाह का नाम ले सको। चुनांचे इस्लाम में ये बात तय है, किसी भी जानवर के हलाल होने के लिए अल्लाह का नाम जरूरी है। ज़बह सिर्फ अल्लाह के नाम पर हो सकता है। हम अपनी इस गलत फहमी को दूर करें कि कुर्बानी के मौके पर जो जानवर ज़बह होते हैं ये अब्बा के नाम का, ये अम्मी के नाम का, ये हुजूर के नाम का, ये फुला हजरत के नाम का, ये नाम ज़बह के वक्त में हरगिज नहीं लिया जाता। खुदा ना खास्ता अगर ज़बह के वक्त में हमसे ये गलती होती है तो फिर ये कुर्बानी हमारी कुर्बानी नहीं बल्कि वो जानवर मय्यत और मुर्दे के हुक्म में हो। अला मा रज़क़हुम मिन बहीमतिल अनआम, इन चौपायों पर अल्लाह का नाम लिया जाएगा। ज़बह करने वाले इस बात का ख्याल रखें कि मेरे नाम से ज़बह हो रहा है तो मैं अपना नाम लेकर ज़बह करूं, ऐसा नहीं होता। नाम या तो हम पहले ले लेंगे, नाम या तो हम ज़बह करने के बाद ले लेंगे दुआ के तौर पर, लेकिन ज़बह के वक्त में, ऐन ज़बह के वक्त में, काटते वक्त इसमें सिर्फ बिस्मिल्लाही अल्लाहु अकबर, बिस्मिल्लाही अल्लाहु अकबर यही लफ्ज़ जिक्र करके जो जानवर ज़बह किया जाता है वही हलाल होता है, वही कुर्बानी की। बड़े अजीब अंदाज से अल्लाह ने ख्वाब में दिखलाया। ऐसा नहीं कि सीधे सीधे हुक्म दिया गया बल्कि ख्वाब में दिखलाया गया। तो मुफस्सिरीन लिखते हैं कि ख्वाब में दिखलाने का मकसद ये था कि मजीद इम्तिहान आपका लिया जाए कि शरीयत में नबी को जो हुक्म दे दिया जाए वो तो सीधे सीधे करना ही करना है, लेकिन जो चीज ख्वाब में दिखाई जाए और फिर वो भी ऐसी कि अपने बच्चे को अपने हाथ से ज़बह करें, तो बसा औकात इंसान ये कोशिश करता है कि ख्वाब की कोई तावील करे, बजाय ताबीर के उसमें तावील करने की कोशिश करे। हो सकता है मेरा ख्वाब ये ख्याली होगा, हो सकता है ये कोई ऐसे ही जज्बात की चीजें मेरे जहन पर गालिब आ गई होंगी, हो सकता है कुछ और हुआ होगा। लेकिन अल्लाह ताला ने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को एक दोहरे इम्तिहान में दाखिल फरमाकर ख्वाब के जरिए से ये बात दिखलाई थी कि आप अपने फर्जंद को ज़बह कर रहे हैं। लेकिन कुर्बान जाइए हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की के इस जज्बे पर कि आपने ख्वाब को ख्वाब नहीं समझा बल्कि पैगंबराना शान के साथ आपने उसे हुक्म समझा, हुक्म खुदाबंदी समझा और फौरन इसकी तामील में अपने फर्जंद को लेकर ज़बह करने के लिए निकले। वही याद ताज़ा करते हुए अल्लाह ताला ने इस उम्मत में भी इसको जिंदा रखा और बाकी रखा।
ہمارے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قربانی کی اس یاد کو تازہ فرمایا۔ آپ جتنے سال مدینہ منورہ میں مقیم رہے ہجرت کے بعد، تو آپ نے باقاعدہ قربانی انجام دی۔ حاضرین گرامی، قربانی کے اس عمل سے پہلے ہمیں اس بات کا احساس کرنا چاہیے کہ یہ قربانی کا حکم اللہ کی طرف سے ہے۔ ہم اللہ کے حکم کے بندے ہیں، اللہ کے حکم کے پابند ہیں۔ جو آیتیں میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی، یہ سورۃ الحج کی آیتیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ کا نام ہی سورۃ الحج رکھا ہے۔ اس سورت میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے، وَلِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنْسَكًا، ہر قوم میں ہم نے ان کی قربانی رکھی ہے، مقرر کر دی ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ مسلمان قوم سے پہلے، امت محمدیہ سے پہلے بھی قربانی کا ایک سلسلہ قوموں میں رہا ہے۔ چنانچہ بائبل کے حوالے سے عیسائیوں کے اندر بھی قربانی کا ذکر ملتا ہے، بلکہ ہندوستان میں ایک بڑے مذہب کے طور پر پہچانے جانے والا مذہب ہندو دھرم بھی، اس میں بھی قربانی کا تصور باقاعدہ پایا جاتا ہے، اور ہزاروں لاکھوں جانور ان کے یہاں بھی ان کی اپنی تہوار کے موقع پر ذبح کیے جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا مَنْسَكًا، ہم نے ہر امت، ہر قوم کے لیے ان کی قربانی مقرر کر دی تھی۔ تو سب اس قربانی کی عبادت کو اپنے اپنے خیالات اور اپنے اپنے مذہب اور اپنے اپنے تصور کے مطابق انجام دیتے چلے آئے ہیں۔ اسلام نے اس میں تھوڑا سا تبدیلی کی، اور اس نے تصور اور خیال کو اور ہماری سوچ اور فکر کو، کس نام پر جانور ذبح ہونا چاہیے، کس کا نام لے کر جانور ذبح کیا جا سکتا ہے، اس کی اصلاح کی، اور یوں کہا لِيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَى مَا رَزَقَهُم مِّن بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ، چوپایوں کے طور پر، جانوروں کے طور پر اللہ تعالیٰ نے تمہیں جو عطا فرمایا ہے، جو رزق دیا ہے، عَلَى مَا رَزَقَهُم، اللہ تعالیٰ نے تمہیں جانوروں کی شکل میں جو عطا فرمایا ہے، اس پر تم اللہ کا نام لے سکو، تاکہ تم اس پر اللہ کا نام لے سکو۔ چنانچہ اسلام میں یہ بات طے ہے، کسی بھی جانور کے حلال ہونے کے لیے اللہ کا نام ضروری ہے، ذبح صرف اللہ کے نام پر ہو سکتا ہے۔ ہم اپنی اس غلط فہمی کو دور کریں کہ قربانی کے موقع پر جو جانور ذبح ہوتے ہیں، یہ ابا کے نام کا، یہ امی کے نام کا، یہ حضور کے نام کا، یہ فلاں حضرت کے نام کا، یہ نام ذبح کے وقت میں ہرگز نہیں لیا جاتا۔ خدا نخواستہ اگر ذبح کے وقت میں ہم سے یہ غلطی ہوتی ہے، تو پھر یہ قربانی ہماری قربانی نہیں، بلکہ وہ جانور میت اور مردے کے حکم میں ہو جاتا ہے۔ اللہ ہم سب کی قربانیوں کی اصلاح نصیب فرمائے۔ ذبح کے وقت میں صرف اور صرف اللہ کا نام ہے، لِيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَى مَا رَزَقَهُم مِّن بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ، ان چوپایوں پر اللہ کا نام لیا جائے گا۔ ذبح کرنے والے اس بات کا خیال رکھیں کہ میرے نام سے ذبح ہو رہا ہے تو میں اپنا نام لے کر ذبح کروں، ایسا نہیں ہوتا۔ نام یا تو ہم پہلے لے لیں گے، نام یا تو ہم ذبح کرنے کے بعد لے لیں گے دعا کے طور پر، لیکن ذبح کے وقت میں، عین ذبح کے وقت میں، کاٹتے وقت، اس میں صرف بسم اللہ اللہ اکبر، بسم اللہ اللہ اکبر، یہی لفظ ذکر کر کے جو جانور ذبح کیا جاتا ہے وہی حلال ہوتا ہے، وہی قربانی کے لیے لائق ہوتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں لِيَذْكُرُوا اسْمَ اللَّهِ عَلَى مَا رَزَقَهُم مِّن بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ۔ اب کیا کرو؟ فَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ فَلَهُ أَسْلِمُوا، ان کا خدا، تمہارا خدا سب ایک ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے پچھلی قوموں کا تذکرہ فرمایا تو ان کا معبود بھی ایک، تمہارا معبود بھی ایک، لیکن بگاڑنے والے لوگوں نے عقیدے کو بگاڑ لیا، بہت سارے بتوں کو اپنے اس کے ساتھ شامل کر دیا، ایک خدا کو ماننے کے بجائے کئیوں کو خدا بنا لیا۔ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں فَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ، تمہارا اور ان کا سب کا الہ ایک ہے، فَلَهُ أَسْلِمُوا، اسی کے سامنے تمہیں جھکنا چاہیے، اپنے سر کو جھکا دینا چاہیے، اس لیے کہ وہی ہمارا رب ہے، تو ہم اسی کے سامنے اپنا سر جھکائیں گے، اسی کے حکموں کی تابعداری کریں گے،
اسی کی فرما برداری اور اطاعت کریں گے. چنانچہ اسی کے حکم میں جن جانوروں کی اجازت دی گئی بس وہی جانور قربانی کیے جاتے ہیں. بکروں کی اجازت بکرے کرتے ہیں, چھیلا چھیلیوں کی اجازت وہ کرتے ہیں. یعنی بکروں کی قسم میں جتنی قسمیں آتی ہیں بس اسی کی قربانی ہوتی ہے, اور جو پالتو جانور ہیں انہی کی قربانی ہوتی ہے. جو جنگلی اور وحشی جانور ہوتے ہیں, کبھی آپ نے نہیں سنا ہوگا کہ کسی ہرن کو قربانی میں ذبح کیا گیا. جنگلی جانوروں کی قربانی اسلام میں جائز بھی نہیں ہے. تو اللہ تعالیٰ کا یہ حکم ہم مان کر چلتے ہیں, فَلَهُ أَسْلِمُوا, اسی کے حکم کے ہم تابعدار بنتے ہیں. وَبَشِّرِ الْمُخْبِتِينَ, اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا جا رہا ہے کہ آپ مخبتین کو خوشخبری سنا دیں. مخبت کون ہے؟ جو اللہ کی مکمل فرما برداری کرتے ہیں. یہاں صرف قربانی میں اللہ کا حکم مان لینا کافی نہیں ہے. ایک حکم ہے طاقت ہو تب بھی, طاقت نہ ہو تب بھی اپنی طاقت سے آگے بڑھ کر کے قیمتی جانور خرید کر ہم قربانی کرتے ہیں اللہ کا حکم سمجھ کر. لیکن نماز ہماری زندگی کا سب سے اہم ترین فریضہ ہے. زکوٰۃ ہمارے مال کا ایک بہت ہی اہم اسلامی فریضہ ہے. ایسی کتنی عبادتیں ہیں, کتنے فرائض ہیں جن کا ہم پاس و لحاظ نہیں رکھتے, لیکن حکم یہ دیا جا رہا ہے وَبَشِّرِ الْمُخْبِتِينَ, یہ فرما برداروں کے لیے آپ خوشخبری سنا دیجئے. کون ہوتے ہیں فرما بردار؟ میں اس آیت کی تشریح کر دوں, الَّذِينَ إِذَا ذُكِرَ اللَّهُ وَجِلَتْ قُلُوبُهُمْ, کہ یہ ایسے ہوتے ہیں ان کے سامنے اللہ کا ذکر کیا جائے تو ان کے قلوب, ان کے دل لرز جاتے ہیں. ایک جھری ان کے جسم میں پیدا ہو جاتی ہے جس کی وجہ سے وہ اللہ کا ڈر اور خوف اپنے اندر محسوس کرتے ہیں. وَالصَّابِرِينَ عَلَى مَا أَصَابَهُمْ, حالات ان کے اوپر آتے ہیں تو ان پر صبر کرتے ہیں. حالات پر صبر کرنا یہ اسلام کا ایک حصہ ہے. اللہ تعالیٰ آزماتے ہیں, امتحان لیتے ہیں کہ میرے بندے میرے دین پر, میرے ایمان پر, میرے اسلام پر کتنا چلتے ہیں اور میری کتنی مانتے ہیں. موجودہ حالات میں طرح طرح کے مصائب, طرح طرح کی آزمائشیں اور پریشانیاں مسلمانوں کے ساتھ جان بوجھ کر کھڑی کی جاتی ہیں, لیکن ہمیں اس سے بے خوف, ہمیں اس سے گھبرانا نہیں چاہیے, پریشان نہیں ہونا چاہیے. اللہ کی طرف متوجہ ہو کر, جس طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ساتھ ایسی آزمائش آئی کہ ایک وقت آپ کو وقت کے ظالم بادشاہ نے, کافر بادشاہ نے آپ کو دہکتی آگ میں ڈالنے کی سازش کی اور کوشش کی, اور بالآخر ڈال دیا گیا. لیکن حضرت ابراہیم کی زبان پر جملہ تھا حسبنا اللہ و نعم الوکیل, حسبی اللہ و نعم الوکیل, میرا اللہ میرے لیے کافی ہے, وہی میرے لیے کارساز ہے. حالات میں ہمیں گھبرانا نہیں چاہیے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اس سنت کو بھی ہمیں یاد رکھنا چاہیے, اللہ کی طرف متوجہ ہونا. والصابرین علی ما اصابہم, جو مصیبتیں پیش آئیں ان پر صبر کے ساتھ چلنا امتحان میں کامیابی کا ایک حصہ بنے گا. اور تیسری چیز بیان کی والمقیم الصلاۃ, نماز کی پابندی کرتے ہیں. اللہ کے مخبت بندے کون ہیں؟ فرما بردار بندے کون ہیں؟ جو اللہ کی عبادت نماز کی شکل میں پابندی سے انجام دیتے ہیں. والمقیم الصلاۃ, جو نماز کا اہتمام کرتے ہیں اور اس کی پابندی کرتے ہیں. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ, اور جو کچھ ہم نے عطا کیا ہے اس میں سے وہ خرچ کرتے رہتے ہیں. اللہ رب العزت اس عید کو ہمارے اندر اللہ کے سامنے سر تسلیم کو خم کرنے کا ذریعہ بنائے, ہمیں فرما بردار بندوں میں شامل فرمائے. اور خدا نخواستہ بالفرض اگر ہمارے ایمان کے لیے کچھ امتحان کے مرتبے آتے ہیں, اس موقع آتے ہیں, تو اس موقع کا ہم صحیح فائدہ اٹھاتے ہوئے ہم اس پر صبر سے جمے رہیں, خوف نہ کھائیں, گھبرائیں نہیں, ایمان سے پیٹ نہ پھیریں. میدان چھوڑ کر جانے والوں کے لیے اللہ معاف فرمائے, اللہ سوبار حفاظت فرمائے. سوائے ناکامی اور جہنم کے کوئی چیز نہیں ہے. ہم استقامت کے ساتھ جمے رہیں. ہم نے بن دیکھے اللہ پر ایمان قبول کیا ہے. کبھی ہم میں سے کسی نے اللہ کو دیکھا ہے؟ کسی نے نہیں دیکھا.
ہم نے غائبانہ ایمان تسلیم کیا ہے. ہم اسی طرح اللہ کے حکموں کو غائبانہ مانتے ہیں, اللہ کے وعدوں کو غائبانہ ہم تسلیم کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمارے صبر پر, ہمارے امتحانوں کی کامیابی پر اللہ رب العزت ہمیں جنت سے نوازیں گے اور اس کی نعمتوں سے نوازیں گے. دنیا میں بھی انشاءاللہ ہمیں کامیابی نصیب ہوگی. حاضرین گرامی, آخر میں قربانی سے متعلق چند ضروری باتیں بتا کر میں اپنے بات کو مکمل کر دوں. ایک تو یہ ہے کہ ہم اپنے جانوروں کو خلوص دل کے ساتھ ذبح کریں. لے لیا, خرید لیا, پیسہ خرچ کر دیا, اس کے پیچھے محنت کی, اس کو پالا پوسا, لیکن ذبح کرتے وقت اگر ہماری نیت اچھی نہ ہو, دکھاوا ہو, ریا ہو. عام طور پر لوگ گوشت کے وزن پر توجہ دینے لگے ہیں. کتنے کیجی آتا ہے پوچھنے والا ہر آدمی, لیتے ہوئے بھی, خریدتے ہوئے بھی, ذبح کرنے کے بعد بھی باقاعدہ ہمارے پاس اسکیل لگے ہوئے ہیں, گھروں میں کانٹے لگے ہوئے ہیں جس میں جانور کو تولا جا رہا ہے اور اس کے وزن کے مطابق آپس میں ایک دوسرے سے مسابقے اور اس پر فخر و مباحات ہو رہے ہیں. اور یہ اندازہ لگایا جا رہا ہے میں نے بہت اچھا سستے میں جانور خرید لیا, 500 روپے کے جی پڑا, 600 روپے کے جی پڑا. ارے بھائی, ہمارا اس کا گوشت سے کوئی تعلق نہیں ہے. ہماری قربانی کا تعلق جانور کے ذبح کرنے سے ہے. صحت مند, فربا اور اچھا اور قیمتی اور خوبصورت جانور اگر ہم ذبح کرتے ہیں, اللہ کے نام پر ذبح کر رہے ہیں, ہماری نیت بالکل صاف ہونی چاہیے, خلوص ہونا چاہیے, طیب نفس کے ساتھ اللہ کے دربار میں اس جانور کو ذبح کرنا چاہیے. حقیقت یہ تھی کہ میں بھی اپنے بچے کو اپنی اولاد میں سے جس کا حکم اللہ تعالیٰ دیتے, سب سے پہلی اولاد کو ذبح کرو, سب سے چھوٹی اولاد کو ذبح کرو, بیٹے کو ذبح کرو, بیٹی کو ذبح کرو. اللہ تعالیٰ اگر یہ متعین کر دیتے, میرے اوپر لازم تھا کہ میں اپنے ہر سال اپنی اولاد میں سے ان بچوں کو ذبح کرتا جاتا. زندگی میں ایک دفعہ ہی صحیح اگر اللہ تعالیٰ اس کو طے کر دیتے, زندگی میں ایک دفعہ اسی اصول اور ضابطے کے مطابق اپنی اولاد کو ذبح کرنا پڑتا تھا. قربان جائیے, اللہ تعالیٰ نے وَفَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ کا تحفہ دے دیا حضرت ابراہیم کو, اور وہی سنت چلی آئی ہے. ذبح کرتے ہوئے ان چیزوں کی طرف نہ جائیں. کمی بیشی یہ ہر صورت میں گوارا ہے, لیکن جانور صحیح ہونا چاہیے. ہم اپنے قربانی کو خلوص نیت کے ساتھ انجام دیں. دوسری بات, یہ قربانی اللہ کے حکم پر, اسلام کے حکم کی تعمیل میں ہو رہی ہے. ہماری اس قربانی سے کسی کو تکلیف اور اذیت نہیں پہنچنا چاہیے. اس کی آلائشیں, اس کی گندگی اور خون اور اس طرح کی چیزوں کو گلی میں اور گھروں کے سامنے اور جگہ جگہ چوراہوں پر لے جا کر ڈال دینا اور دوسروں کو تکلیف اور اذیت کا سبب بننا, یہ بالکل اسلام کی تربیت کے خلاف ہے. اسلام ایسی چیز کو ہرگز پسند نہیں کرتا. پاکی صفائی کا خیال رکھیں. الطہور نصف الایمان, پاکی آدھا ایمان ہے. یہ پاکی صرف میرے جسم اور کپڑے سے متعلق نہیں, پورے ماحول سے متعلق ہے. بہت افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے, ہمارے جتنے علاقے ہیں عموماً ان علاقوں میں کچرا گھروں کے باہر, چوراہوں پر, موڑ پر, سرکلوں کے پاس اور ایسی اہم جگہوں میں جہاں سے ٹریفک کے اور سواریوں کے گزرنے کا بڑا راستہ ہوتا ہے, آدھا راستہ ہم نے گھیر دیا, چلنے پھرنے والوں کو تکلیف پہنچائی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سخت الفاظ استعمال فرمائے ہیں, جو مسلمانوں کا راستہ تنگ کرے وہ ہم میں سے نہیں ہے. جو مسلمانوں کا راستہ تنگ کرے وہ ہم میں سے نہیں ہے. یہاں تو پوری انسانیت کا راستہ تنگ ہو جاتا ہے. اس لیے بھائیو, بزرگوں, دوستو, ہم قربانی دے رہے ہیں. تھوڑی سی اس قربانی کا ایک حصہ یہ بھی ہے, اس آلائش اور فضلات کو اور گندی چیزوں کو, پھینکنے کی چیزوں کو پیکٹ میں ڈال کر ایک تسلی اور پاکی صفائی کے ساتھ لے جا کر اس کی جگہ تک, اس میں جہاں ڈالنے کی اجازت ہے کارپوریشن سے, وہاں لے جا کر ڈالنے کی تھوڑی سی زحمت گوارا کریں. یہ بھی ہماری قربانی کا ایک حصہ ہوگا. تیسری اور آخری اہم چیز بتانا یہ ہے, وہ یہ کہ گوشت کی تقسیم کا ہمیں حکم دیا گیا ہے, لیکن یہ واجب نہیں, یہ فرض نہیں, یہ ضروری نہیں, اسے مستحب قرار دیا گیا ہے. ہم اپنے گوشت کے 3 حصے کریں, ایک اپنے گھر کے استعمال کے لیے, ایک اپنے رشتہ داروں کے لیے, ایک غریب غربا کے لیے. یاد رکھیں, یہ تقسیم حقیقت میں سماجی تعاون کے لیے ہمیں سبق دیتی ہے. ایک دوسرے کا ہم تعاون کرنے والے بنے, صرف گوشت تقسیم کے وقت میں نہیں, زندگی کے ہر مرحلے میں, ہر وقت میں ایک انسان دوسرے انسان کو ساتھ دینے والا بنے. ایک مسلمان
बहैसियत मुसलमान दूसरे मुसलमानों का साथ देने वाला बने, ताउन करने वाला बने, ताकि माशरे में ये बराबरी रहे और जो लोग फक्र फाके में हैं, तंगदस्ती में हैं, उनके ताउन की एक शक्ल पैदा हो। रमजान के मौके पर ज़कात दी जाती है, कुर्बानी के मौके पर गोश्त तकसीम होता है, लेकिन साल भर के लिए हम अपनी आमदनी का एक हिस्सा मुतय्यन करें, उस हिस्से से हम ज़रूरतमंदों की मदद करें, उनका ताउन करें। बहुत ही अजीब और काबिले अफसोस बात है कि हम अपने पैसे को बेजा इसराफ में ज़ाय करते हैं, लेकिन जहां खर्च करना चाहिए वहां बहुत सोच सोच कर खर्च करते हैं। हालात बड़ी तेजी के साथ बदल रहे हैं, हम अपनी सोच को बदलें, अपने पैसे को सही जगह पर इस्तेमाल करें। अल्लाह रब्बुल इज्जत मुझे और आपको अमल की तौफीक अता फरमाए और इन खूबियों के साथ जो खूबियां अहादीस में जिक्र की गई, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी जिंदगी में अमली तौर पर बताई, उन खूबियों के साथ हमें कुर्बानी की इस ईद को अंजाम देने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज्जत हम सब की कुर्बानियों को कबूल फरमाए। जो फजाइल उसके जिक्र किए गए हैं, एक एक कतरा खून, एक एक जानवर के बाल के बराबर, अल्लाह रब्बुल इज्जत हम सबको अजर सवाब और नेकियों से नवाजे। अल्लाह इन खुशियों को हमेशा कायम और दायम रखे, सबके हालात को दुरुस्त फरमाए। आमीन व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। हाज़रीन गिरामी, जैसे ऐलान किया गया, सब्ज रंग की ग्रीन कलर की जो बकेटें और बाल्टियां आपके सामने सफों में फेरी जा रही हैं, गश्त हो रही हैं, आप हजरात इसमें ज्यादा से ज्यादा दिल खोल कर ताउन फरमाएं। वहाँ QR कोड भी है, आप उस पर स्कैन करके बराह रास्त अकाउंट पर भी अपना ताउन भेज सकते हैं। बड़े लंबे चौड़े अखराजात हैं, मैदान का मुसत्ता करना ही एक बहुत बड़ा काम है। अभी इसके कंपाउंड के और आगे इसके तामीरी बहुत से तकाजे हैं, आप हजरात जानते हैं, आपकी आंखों के सामने की चीज है, कोई गायबाना चीज नहीं। हम हमेशा इससे इस्तेफादा करते हैं, तो हमें भी इसे फायदा पहुंचाने की कोशिश करना चाहिए। अल्लाह रब्बुल इज्जत अजर अज़ीम अता फरमाए, सफों को दुरुस्त फरमाए। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ईद उल अज़हा इस्लाम की एक ऐसी बावकार ईद है जिसमें हम अल्लाह के नाम पर जानवरों को कुर्बान करते हैं, जो दर हकीकत हमारी अपनी कुर्बानी की एक मिसाल होती है और उसका एक बदल होता है। तो इन कुर्बानियों को खुलूस दिल के साथ अंजाम देना चाहिए और फिर इस कुर्बानी में 3 हिस्से बनाना इस्लाम के अंदर एक पसंदीदा अमल है कि हम गोश्त को खुद भी खाएं, दूसरों को भी खिलाएं। इससे मालूम होता है कि हमें दूसरों की ज़रूरतों का ख्याल रखना ये इस्लाम की तरबियत है। इसमें गोश्त की तकसीम में न मुसलमान का फ़र्क है न गैर मुस्लिम का फ़र्क है। अपने अड़ोस पड़ोस में कुछ बरादरान वतन भी रहते हैं जो गोश्त खाने वाले हैं, खा सकते हैं, तो उनको पूछकर उनको भी गोश्त पहुंचाना चाहिए ताकि वो लोग भी हमारी इस ईद की खुशी में हमारे साथ शामिल रहें। इस्लाम एक वसी मज़हब है और इस्लाम के अंदर वसाअत और गुंजाइश है और सबके हुकूक़ का इस्लाम ख्याल करता है। लिहाजा कुर्बानी के इस मौके पर ख़ास तौर पर अपने जानवरों की गंदगी, खून और इस तरह की चीज़ों से अड़ोस पड़ोस वालों को तकलीफ़ नहीं देना चाहिए, ईज़ा पहुंचाने का काम नहीं करना चाहिए। और जो लोग इस तरह की हरकत करते हैं वो अपनी इबादत के सवाब को ज़ाय कर लेते हैं। हमें अपनी इबादत का मुकम्मल सवाब अगर हासिल करना है तो शरीयत के इस का मसले को भी सामने रख कर चलना है। अत्तहूर निस्फुल ईमान के पाकी आधा ईमान है, तो बाकी आधे ईमान के लिए हमें बाकी चीज़ों में अमल करने की और मेहनत करने की ज़रूरत पड़ती है। इसलिए हमेशा अपने ज़िंदगी में, अपने माहौल में पाकी सफाई का ख़ास ख्याल रखें। ख़ास तौर पर बकरीद का मौका है तो इसमें पाकी सफाई का ख़ास ख्याल रखें। कारपोरेशन वालों को भी परेशान न करें, तकलीफ़ न दें। वो भी बहुत परेशान होते हैं और शिकायतें करते हैं कि बावजूद सारी सहूलतों के लोग अपना कचरा और आलाइश वगैरह ले जाकर रास्तों के किनारों पर डाल देते हैं, जिसकी वजह से बहुत दुश्वारी होती है। इन चीज़ों से एहतियात करना चाहिए। देखिए, ये तो एक सियासी मसला है और फिर कानूनी मसला है। तो जिन चीज़ों के बारे में कानून हमें ये कहता है कि उससे एहतियात करना चाहिए, वो हमारी एक ज़िम्मेदारी है। रहा मसला हमने इस चीज़ को अगर पूरे तरीक़े से नहीं निभाया है तो फिर ये हमारी तरफ से एक कोताही है, हमें इसका ख्याल रखना चाहिए। यानी कि आपका कहना है कि
जो जानवर लेते हैं वो शबगश निकालते हैं, वो सब नहीं करना चाहिए। शबगश तो बिल्कुल गैर मुनासिब चीज़ है, इसकी बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। कानूनी चीज़ों की खिलाफ वर्जी करना और खुलेआम उसका ये करना वो मुनासिब नहीं है, उसकी एहतियात करें बस।